قدیم اور جدید یونانی طبقہ ہیلتھ کیئر کمیشن سے منظور شدہ منفرد ادارہ مطلب پروفیسر حکیم افتخار احمد صابری ماہر امراض مخصوصہ معدہ و جگر عالمی ادارہ صحت کے مطابق پاکستان میں زیادہ تر اموات کی وجہ بیماری نہیں بلکہ معالج کے انتخاب میں لاپرواہی ہے بے اولادی اب مکمل طور پر قابل علاج ہے آئیں ہم آپ کی مایوس زندگی کو خوشگوار بنائیں خالص ہربل طریقہ علاج سے گھبرائیں نہیں ہمارے خاندانی نسخہ جات کی پہلی خوراک اثر رکھتی ہے وہ بھی بغیر کسی سائیڈ ایفیکٹ کے اس کے علاوہ پٹھوں کی کمزوری نفسیاتی اعصابی اور دماغی امراض نوجوانوں کے پیچیدہ مسائل جگر و مثانہ کی گرمی اور شوگر کی وجہ سے کمزوری کا کامیاب علاج مطلب پروفیسر حکیم افتخار احمد صابری بالمقابل تھانہ کوتوالی سبحان پلازا فیصل آباد کال 03009669198